قاری صاحب بڑے ہی خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ قرآن کی تلاوت فرماتے ہیں، مد و جزر اتار چڑھاؤ کے ساتھ، بلکہ جب قرآن کی تلاوت فرماتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی فقیر حرم معرفت کی ہرا میں مقیم ہو کر ثنائے مصطفیٰ کر رہا ہو۔ التماس گزار ہوں شہر لاہور سے، زینت القرہ، نازش القرہ، شمس القرہ، جناب قاری نور احمد چشتی صاحب، نعرائے تکبیر، نعرائے رسالت، نعرائے تحقیر، أَنَّا أَغْوَيَ الْكُبَى عِبَادِ
وَمَا
Thank you.
وما أرسلناك إلا
صلِّ لربك وانحر إن شانك وأبطر. صدق الله صدق رسوله النبي الكريم.